जी परमाना साहिब जी सब शुक्रिया अदा करते हैं। Oh!
برائن آنسر ایک سو روپیہ حوصلہ افزائی روتا ہی رہے مجھے منظور ہے لیکن آئے گا وہ اس سے کہو میرا شہر مت چھوڑے زندہ باد بال نمبر دار سے ہی ضروری نہیں کہ غم میں آنسو بہے کبھی خوشی میں بھی آنکھوں میں سلا ہوتے ہیں افضل حسین ہے کیا بات ہے سردار عادل گجر صاحب قاری صاحب بڑی مہربانی برائے اناؤنسر مولک 200 روپیہ حوصلہ افزائی جی نش بند کرو سب سردار آدمیوں میرا کوئی زور نہیں بہتر میرے مالکان دے پاؤ ہاں جی جی سردار گنو خان صاحب جی نواب لیاقت علی مشری صاحب نواب سردار گنو خان شامد کا خان وٹو